अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर और उम्मीद करता हूँ तमाम दोस्त खैर आफियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के रहनुमा मुफ्ती ज़ुहैबुल हसन साहब की डेरा इस्माइल खान अदालत से कल ज़मानत मंजूर हो चुकी है। इंशाअल्लाह वो जल्द रिहा हो जाएंगे। उससे उसके अलावा भी 7 कारकुनान की उधर से जो है ज़मानतें मंजूर हो चुकी हैं। इंशाअल्लाह वो भी जल्द रिहा होंगे और तमाम कारकुनान के लिए अच्छी खबरें हैं कि इंशाअल्लाह तमाम जो है कारकुनान अभी जो है ठंडी हवा का झोंका चल चुका है। इंशाअल्लाह तमाम कारकुनान जल्द जो है वो रिहा होंगे। उसके अलावा कल जियो न्यूज़, एआरवाई न्यूज़ पर लाइव कॉन्फ्रेंस एक चलाई गई, जिसमें कुछ तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के रहनुमा के तौर पर उन्हें पेश किया गया और उन्होंने तहरीक लब्बैक पाकिस्तान से लातल्लकी की। टीएलपी की मरकज़ी शूरा के रुकन मोहम्मद नदीम ने दीगर रहनुमाओं के हमरा पार्टी से लातल्लकी का ऐलान किया और कहा कि आज के बाद हमारा तहरीक लब्बैक पाकिस्तान से कोई ताल्लुक नहीं होगा। तहरीक लब्बैक पाकिस्तान अपने मंशूर से मुकम्मल तौर पर हट चुकी है। जो बाबा जी मंशूर देकर गए थे, उस पर अब तहरीक लब्बैक पाकिस्तान बिल्कुल भी गामज़न नहीं। इसलिए अब जो है तहरीक लब्बैक पाकिस्तान इंतशार की तरफ चल पड़ी है और जो है हुकूमत मुखालिफ इनकी जो पॉलिसियाँ हैं, इनके ख़िलाफ़ जो है हम इनके साथ इनकी हमायत नहीं कर सकते, इनके साथ नहीं चल सकते। और प्रेस कॉन्फ्रेंस में शबीर अहमद, अमजद नईम, मोहम्मद वकास, मोहम्मद ज़हीर और मोहम्मद नदीम भी हमरा मौजूद थे। और इनमें एक सूफ़ी साहब जिनकी मैं तस्वीर ये लगा रहा हूँ, इनकी जो है काफ़ी कारकुनान कह रहे हैं कि इन्हें जानते हैं, बाकी लोगों को वो नहीं जानते और इनका ताल्लुक तहरीक लब्बैक पाकिस्तान से ही था और ये ख़वातीन विंग के इंचार्ज भी थे और बहुत मुतहर्रिक कारकुन जो है वो रहनुमा थे और इनको काफ़ी वीडियोज़ में सरपरस्त आला महमूद अवानी साहब के साथ देखा गया है और ये बातें जो है तहरीक लब्बैक पाकिस्तान की तरफ से की जा रही हैं। और दूसरी तरफ बात करें तो तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के रहनुमा मोहम्मद शफ़ीक कसूरिया साहब ने भी इस पर वज़ाहत की है और उन्होंने कहा है कि हुकूमत अब तक जितनी भी प्रेस कॉन्फ्रेंस करवा चुकी है, इसमें कोई भी खातिर ख़्वाह कामयाबी हासिल नहीं कर सकी है। तंज़ीमी सेटअप चलाने के लिए किसी भी बड़े ज़िम्मेदार से लातल्लकी नहीं करवा सकी। उन्होंने कहा या तो तहरीक में मौजूद वो लोग लातल्लकी कर रहे हैं जिन्हें तहरीक पहले से ही अपने मामलात से अलहदा कर चुकी थी, या फिर वो लोग तहरीक लब्बैक पाकिस्तान से लातल्लकी कर रहे हैं जो नून लीग, पीटीआई या पीपल्स पार्टी वगैरह से टिकट ना मिलने पर तहरीक लब्बैक पाकिस्तान में शामिल हुए और 15-20 हज़ार वोट लेकर सिर्फ अपनी सियासत को ज़िंदा रखने के लिए तहरीक लब्बैक पाकिस्तान में शामिल हुए थे। और उन्होंने कहा कि अरकान शूरा और दीगर कायदीन समेत तमाम कारकुनान अपने नज़रिए पर आज भी डट कर खड़े हैं और हमारा नज़रिया है नामूस रिसालत व ख़त्म नबूवत की पहरेदारी और मुल्क पाकिस्तान में निज़ाम मुस्तफ़ा के लिए पुरअमन और गैर मुसल्लह जद्दोजहद करना है। अल्लाह पाक हमारी तहरीक को दोबारा अरूज अता फरमाए, दोबारा जो है डबल पावर के साथ मुनज़्ज़म फरमाए। और उन्होंने इस तरह का इज़हार जो है अपनी एक पोस्ट के अंदर किया है और उन्होंने कहा है कि इनके साथ जो ये लोग बिठा दिए जाते हैं, इनके साथ हमारा कोई ताल्लुक नहीं है। और पिछले दिनों पीर सैयद सरवर शाह सैफ़ी साहब ने भी कल के बयान में यही कहा था कि ऐसे लोगों को तो मैं भी नहीं जानता, ये कौन से ज़िम्मेदारान हैं जिनसे ज़बरदस्ती जो है लातल्लकी करवाई जा रही है। लेकिन हुकूमत मुकम्मल तौर पर नाकाम हो चुकी है, ऐसे ऊँचे हथकंडों करके भी फिर भी नाकाम हो चुकी है, फिर भी तहरीक के बड़े-बड़े नामों को और ज़िम्मेदारान को, हालाँकि कारकुनान तक को जो है वो जो नज़रियाती कारकुनान हैं, उनको भी जो है नहीं झुका सकी, उनसे भी प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं करवा सकी। और एक सूफ़ी साहब की जो तस्वीर मैंने आपको पहले दिखाई, उनका ताल्लुक जो है तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के साथ था। वो ख़वातीन विंग के जो है इंचार्ज भी रहे हैं, तो उन्हें काफ़ी लोग जानते हैं। बाकी जितने भी लोग ये मोहम्मद नदीम साहब, वकास और इसके अलावा भी ज़हीर वगैरह, इनको कोई नहीं जानता है। ये कराची से जो है प्रेस कॉन्फ्रेंस करवाई गई और कराची के एक वकील का भी बयान आया है कि मैं भी तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के साथ काफ़ी अरसे से जुड़ा हुआ हूँ, लेकिन इन लोगों को मैंने पहली दफ़ा देखा है। हालाँकि मैं कराची में रहता हूँ और शुरू से जब से तहरीक लब्बैक पाकिस्तान बनी है, उस वक़्त से मैं तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के साथ जुड़ा हुआ हूँ, मुतहर्रिक हूँ, लेकिन मैंने इन लोगों को पहले कभी नहीं देखा जो ये लोग कल कराची में जो है जिन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की। और उसके अलावा दज्जाली मीडिया देखें कि सानिया मुरीद के पर इतना जुल्म और सितम हुआ
کتنی لاشیں گرائی گئی، سینکڑوں لوگوں کو جو ہے وہ پابند سلاسل کیا گیا، اس کے علاوہ لوگوں کے گھر توڑ دیے گئے، خواتین کو پابند سلاسل کیا گیا، لاشیں ابھی تک نہیں دی جا رہی، تحریک لبیک پاکستان کو بین بھی کر دیا گیا، پھر بھی یہ دجالی میڈیا کوئی بھی پریس کانفرنس نہ دکھا سکا، حالانکہ آپریشن سے پہلے اتنی بڑی جو ہے وہ امیر تحریک لبیک پاکستان کی جانب سے پریس کانفرنس کی گئی، لیکن وہ بھی یہ دجالی میڈیا لائیو نہ دکھا سکا، لیکن کوئی عام سا بندہ پکڑ کے بٹھا کر اس کی جو ہے پریس کانفرنس لائیو چلا دی جاتی ہے۔ یہ دجالی میڈیا کی آپ منافقت دیکھیں، ان پر بھی لعنت ہے، اور انشاءاللہ یہ بھی ظالم کے ساتھ سپورٹ کر رہے ہیں، ظالم کے ساتھ کھڑے ہیں، انشاءاللہ ان کی پکڑ بھی ضرور ہوگی۔ اور جو نام نہاد مولوی پیر گدی نشین دین کے نام پر کھانے والے بالکل خاموش ہیں، ان پر تو ہماری دو سید زادیاں جو عصمت اللہ شہید کی بہنیں ہیں وہی بھاری ہیں، اتنی جرت کے ساتھ انہوں نے 2.5 ماہ جیل کاٹی، تشدد برداشت کیا، ایک بہن کا مس کیریج بھی ہو گیا، لیکن پھر بھی وہ لبیک یا رسول اللہ کے نعرے لگا رہی تھی، تاجدار ختم نبوت کے نعرے لگا رہی تھی، انہیں کوئی خوف نہیں تھا، عورتیں ہو کر جو ہے انہوں نے اتنا بہادری کا مظاہرہ کیا۔ لیکن یہ جو دین کے نام پر کھانے والے ساری زندگی انہوں نے پیری مریدیاں چمکائیں، ہر جگہ پر اپنے ہاتھ چموائے، پیسے اپنی ڈیمانڈ کے مطابق لیے، لیکن اس موقع پر بالکل خاموش ہیں، اس موقع پر ایک بیان تک نہیں دے سکے، تو اسی وجہ سے ہم ان لوگوں کو منافق کہتے ہیں، اور یہ بھی ظالموں کے ساتھ ہی ہوں گے جو ظلم پر بالکل خاموش ہیں۔ ہم فلسطین کے ساتھ اظہار یکجہتی کرنے نکلے تھے، نہ کہ ہم حکومت گرانے نکلے تھے۔ ماضی میں آپ نے دیکھا کہ انہوں نے پی ڈی ایم بنا کر پی ٹی آئی کی حکومت گرائی، ان کے خلاف کوئی ایکشن نہیں کیا گیا، لیکن صرف ہم لوگ محض اس لیے نکلے کہ فلسطین کے ساتھ اظہار یکجہتی کرنے نکلے، تو ہم لوگوں پر اتنا بڑا آپریشن کر دیا گیا، نہ ہم نے کوئی توڑ پھوڑ کی، نہ ہم دہشت گرد ہیں، ہم بالکل پرامن طور پر جا رہے تھے، اور کچھ ہمارے بھی کہہ رہے تھے بیچ میں کہ یہ انتشار والی پارٹی ہے، ہم انتشار والے نہیں، ہم جیسا کوئی محب وطن نہیں جو اتنا ظلم و ستم 2017 سے لے کر 2025 تک اتنا ظلم و ستم برداشت کرنے کے باوجود بھی پرامن ہے، کبھی بھی اپنے اداروں کو نشانہ نہیں بنایا، کبھی بھی سرکاری املاک کو نشانہ نہیں بنایا، کبھی بھی ہتھیار نہیں اٹھائے، ہم غیر مسلح طور پر پرامن طور پر نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا نفاذ جو ہے پاکستان کے اندر کرنے کے لیے اتنی تگ و دو کر رہے ہیں۔ انشاءاللہ ہمیں دنیا کی کوئی طاقت شکست نہیں دے سکتی۔ ایک طرف ہمارے اہل سنت کے عالم علماء پیر گدی نشین تو نہ بول سکے، لیکن مسئلہ کے اہل حدیث سے تعلق رکھنے والے، پہلے بھی آپ نے دیکھا کہ ناصر مدنی صاحب نے اپنا کتنا زبردست موقف دیا، اور اس کے بعد کل پرسوں کی بات ہے کہ مسئلہ کے اہل حدیث سے تعلق رکھنے والے علامہ مولانا ڈاکٹر منظور احمد مینگل صاحب نے بھی ثانیہ مرید کے پر زبردست موقف دیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ٹی ایل پی کے سینکڑوں لوگوں کو پچھلے دنوں ثانیہ مرید کے پر مار دیا گیا، شہید کر دیا گیا، ہم نے ان کے لیے کیا کیا؟ ہم کے لیے بھی، ہمارے لیے بھی لمحہ فکریہ ہے کہ ہم نے ان کے لیے کیا کیا۔ کہیں کوئی مارا جائے تو ہم کہتے ہیں جی وہ تو سپہ صحابہ والا تھا، وہ تو بریلوی تھا، وہ تو اہل حدیث تھا۔ اتنی انسانیت بھی ہمارے اندر باقی نہ رہی کہ ظلم کو ظلم کہنے سے ہم مسلمان آج ڈر رہے ہیں، ظالم کے خلاف ہم کھڑے نہیں ہو رہے، آواز تک بلند نہیں کر رہے۔ اتنے لوگوں کو انہوں نے موت کی گھاٹ اتارا ہے، لیکن ہم صرف بات بھی نہیں کر سکتے، کوئی ہاتھ اٹھانا یا ان کے خلاف اس طرح کی کارروائی تو دور کی بات، ہم صرف ان کے خلاف بات بھی نہیں کر سکتے۔ اور سب سے افضل جہاد جو ہے وہ ظالم حکمران کے سامنے حق کی بات کرنا ہے، حق کی آواز بلند کرنا ہے۔ انشاءاللہ جب تک زندہ ہے تحریک لبیک پاکستان کے موقف کے ساتھ، تحریک لبیک پاکستان کے منشور کے ساتھ، اور تحریک لبیک پاکستان کے قائدین کے ساتھ انشاءاللہ ڈٹ کر کھڑے ہیں، اس کے لیے جتنی بھی قربانیاں دینی پڑے انشاءاللہ پیچھے نہیں ہٹیں گے، کیونکہ یہ مشن بہت بڑا ہے۔ کوئی دنیاوی مشن ہوتا تو ہم چھوڑ جاتے، کسی کے ساتھ جو ہے ہم اندھی تقلید نہ کرتے، ہم اندھی تقلید کرتے بھی نہیں، بلکہ ہم ایک نظریاتی کارکن ہیں، انشاءاللہ اپنے موقف پر کبھی بھی سوداگری نہیں کریں گے، انشاءاللہ تا دم مرگ جو ہے وہ تحریک لبیک پاکستان کے ساتھ کھڑے رہیں گے، اور جو ہم پر ظلم ہوا اور جب تک ہمیں انصاف نہیں ملتا، انشاءاللہ ثانیہ مرید کے پر جو انہوں نے ظلم و بربریت کی، انشاءاللہ
اس کا حساب ان کو دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی ضرور دینا پڑے گا۔ اور جب تک ہمیں انصاف نہیں ملتا اس وقت تک ہر پلیٹ فارم پر ہم اپنی آواز بلند رکھیں گے، اس ظلم کے خلاف ضرور آواز اٹھائیں گے، چاہے اس کے لیے جتنی بھی قربانیاں دینی پڑے۔ اور بابا جی فرماتے تھے کہ آگے بڑھنا عزت ہے، بزدلی شرمندگی ہے، اور بزدلی کی وجہ سے کوئی بندہ بھی جو ہے اپنی تقدیر سے بچ نہیں سکتا۔ جس دن موت لکھی ہے اس دن کمرے میں بیٹھے ہوئے بھی آ جائے گی، اور جب موت نہیں لکھی تو میدان میں سانحہ مرید کے پر چکر لگاتے ہوئے اور مارچ کے ساتھ گھومتے ہوئے بھی موت کچھ لوگوں کو نہیں آئی، لیکن جب موت نہیں لکھی تو وہ نہیں آئے گی۔ اسی لیے ڈٹ کر کھڑے ہو، انشاءاللہ مرنا تو ہر کسی نے ہے، جو بھی دنیا میں آیا ہے اس نے مرنا ضرور ہے، لیکن عزت سے مر جائیں، حضور کی عزت و ناموس اور ختم نبوت پر پہرا دیتے ہوئے اپنی جان قربان کریں۔ انشاءاللہ ادھر بھی کامیابی ہے اور ادھر آخرت میں تو کامیابی ہے ہی ہے۔ انشاءاللہ ہماری تحریک دوبارہ ضرور منظم ہوگی اور ہمارے حوصلے بھی انشاءاللہ بلند ہیں، ہم کبھی بھی ٹوٹے نہیں، ہارے نہیں اور پریشان نہیں ہوئے کہ ہماری تحریک کو کیا ہوگا، کیا ہو گیا۔ انشاءاللہ ہماری تحریک دوبارہ منظم ضرور ہوگی۔ مشکلات ہے، پریشانیاں ہیں، بہت نقصان ہوا، لیکن اس کو بھی ہم نعمت سمجھتے ہیں۔ اللہ تعالی ہم پر ضرور جو ہے کرم فرمائے گا، دوبارہ ہماری تحریک انشاءاللہ ڈبل پاور کے ساتھ ان کے سامنے ضرور ابھرے گی۔ انشاءاللہ اللہ رسول کے فضل و کرم سے ہمیں دنیا کی کوئی طاقت ختم نہیں کر سکتی۔ تاجدار ختم نبوت زندہ باد، زندہ باد، زندہ باد۔